السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن لائیو چینل میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج کا ہمارا سبق تختی نمبر 1 حروف مفردات ہیں. مفردات وکیبلری الفاظ کو کہتے ہیں. مفردن سنگل یعنی کہ سنگل حرف کو کہتے ہیں. آئے سبق شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم مشق کریں گے حروف تہجی کی. اردو میں حروف تہجی کہتے ہیں اور عربی زبان میں حروف الہجا کہتے ہیں. حروف الہجا ان کی تعداد کتنی ہے؟ 28 یا 29، وہ ہم اگلی کلاس میں آپ کو بتا دیں گے. فی الحال ہم اس کلاس کی مشق کریں گے. جتنے بھی نیو آ رہے ہیں ان سے پلیز گزارش ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ جو بھی ویڈیو ہم اپلوڈ کریں یا لائیو جب بھی ہم آ جائیں تو ان کو نوٹیفیکیشن آ جائے گی. حروف الہجا کی تعداد 28 یا 29 ہے. ان کی مشق کرنا بہت ہی ضروری ہے کیونکہ اگر بنیاد کمزور رہی تو یہ کمزوری پھر دور نہیں ہو سکتی ہے. جب ہم کسی میں مثال کے ذریعے سے آپ کو سمجھاؤں گا، جب ہم مکان کی تعمیر کرتے ہیں اگر اس کی بنیاد کمزور ہوگی، اس پہ عمارت یعنی اوپر جو مکان ہم نے کمرے بنانے ہیں وہ مضبوط نہیں بن سکتے ہیں. اس لیے اس حروف تہجی یا حروف الہجا کی ہم مشق بار بار کریں اور یہ بنیاد ہے. انہی حروف کے ذریعے سے الفاظ بنتے ہیں، حرکت اور یہ حروف تہجی ملا کر الفاظ بنتے ہیں. وہی الفاظ قرآن مجید میں موجود ہیں. تو حروف تہجی کی تعداد آپ نے سنی 28 یا 29. اگلی ویڈیو میں ہم بتا دیں گے کہ 28 اور 29 کیوں ہیں، اس میں اختلاف ہے، لیکن ہم آپ کو پورا بتا دیں گے کہ اختلاف کیوں ہے. فی الحال آج ہم کلاس شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے ساتھ آپ بھی دہرائیں. الف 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 با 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 تا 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 س س س س
جیم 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 ها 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 ها. اب یہاں پر دیکھیں یہ جتنے بھی گرین کلر کے حرف ہیں یہ موٹے پڑے جاتے ہیں، ان کی تعداد یہاں پر آٹھ ہے، خ ر صاد ضاد ضاد طا ظا غین قاف. یہ جو گرین کلر میں ہیں یہ حروف موٹے پڑے جاتے ہیں، جن کو ہم پر کہتے ہیں. خا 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 دال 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 ذال ذال ذال. را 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 را. س س س س سین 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 سین. شین شین شین. یہ پور پڑھا جائے گا موٹا حروف، موٹے حروفوں میں سے ایک حرف ہے صاد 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 صاد. سین صاد واد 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 واد. طا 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 طا. ظا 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 ظا. عين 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 عين. غين غين غين. موٹے حرف میں سے ہے غين. فا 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 فا.
قاف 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 موٹا حرف ہے قاف، ساتھ ساتھ میں آپ مشق کریں قاف قاف، اس ویڈیو کو بار بار دیکھیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ خود مشق کریں، کیونکہ یہ بیسک ہے، جس کو یہ سیدھا ہو گئے سمجھو اس کے لیے قرآن پڑھنا بہت آسان ہوگا. کیف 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 قاف کیف لام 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 میم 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 نون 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 واو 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 ها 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 همزة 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 يا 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 ایک بار ہم اس کی مشق اوپر سے پھر دوبارہ کرتے ہیں. آپ یہاں پر بھی دیکھیں لکھا ہے کمزور بنیاد پر اچھی عمارت ممکن نہیں، اس لیے ان کی مشق بہت ضروری، بے حد ضروری ہے، بہت ہی ضروری ہے، کیونکہ جب تک یہ الفاظ ان کی ادائیگی درست نہ ہوگی، آگے قرآن پاک میں تو یہی الفاظ سب ہیں، پھر ان کی صورتیں تھوڑا مختلف ہوں گی، ملا کر آئیں گے، لیکن یہی الفاظ قرآن پاک میں آئیں گے. حرکات اور حروف تہجی مل کر الفاظ بنتے. ایک بار ہمارے ساتھ پھر آپ مشق کریں. الف الف با با تا تا س س س جیم جیم ح ح موٹا حرف خ خ دال دال ذال ذال را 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 ز ز ز سین سین شین شین صاد صاد ضاد ضاد
عين. یہ جتنے بھی گرین کلر کے حرف ہیں یہ موٹے حروف ہیں، یہ ہر حال میں موٹے پڑے جاتے ہیں. قاف کیف لام میم نون واو ہا حمزہ یا ناظرین آپ نے دیکھی اس کی مشق بے حد ضروری ہے، آپ کوشش کریں انشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائیں. باقی جہاں پر آپ کو سمجھ نہیں آئے گی تو آپ کمنٹ میں ضرور لکھیں، انشاءاللہ یہ باقاعدہ آج سے ہماری آن لائن کلاس، آگے ہم آن لائن کلاسز بھی کریں گے. تو ہمارا چینل لرن قرآن لائیو، اس کو پلیز سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی دبائیں تاکہ جو بھی ویڈیو اپلوڈ کریں گے ہم یا جس وقت بھی ہم لائیو آئیں گے تو آپ کو نوٹیفیکیشن ملے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے ہمارے گناہوں کا کفارہ بنے اور ہمیں اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کی کلاس میں بس صرف اتنا ہی. ٹیک کیئر، خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.